باب بيع الملامسة قال انس نهى النبي صلى الله عليه وسلم عنه بيع ملامسة کا بیان اور حضرت انس کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے روکا ہے. ملامسة کا لفظ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ لمس سے ہے, لمس کا مطلب ہوتا ہے چھونا. تو ملامسة کیا ہے؟ ایک شخص دوسرے کے کپڑے کو ہاتھ لگا دے اور اسے الٹ پلٹ کر نہ دیکھے. مثال کے طور پر جیسے دکان میں کوٹ آپ خریدنے کے لیے جاتے اور کوٹ لٹکے ہوئے ہیں اور آپ جا کے اس کا سائز, اس کا رنگ, ٹیکسچر پوری طرح نہیں دیکھتے اور صرف اشارے سے کہہ دیتے ہیں کہ وہ فلاں کے ساتھ جو کوٹ رکھا ہوا ہے لال کے ساتھ نیلے رنگ کا وہ پیک کر دیں اور پھر آپ اسے لے کے گھر آ جاتے ہیں. تو ایسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ آپ نے جس چیز کے پیسے دیے وہ چیز حقیقت میں وہ نہ ہو جو دور سے نظر آ رہی تھی. تو اس میں لمس کا مطلب ہے کہ جیسے ہاتھ لگا دینا یعنی ٹچ کر دینا, یا وہ دکاندار جو ہے وہ اس کی طرف پھینکے اور بغیر الٹ پلٹ کے دیکھے وہ چیز خرید لی جائے. تو اس سے منع کیا گیا ہے. حدیث ہے حدثنا سعید بن عفیر قال حدثنا اللیث قال حدثنا عقیل عن ابن شہاب قال اخبرنی عامر بن سعد ان ابا سعید رضی اللہ عنہ اخبرہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہا عن المنابذتی, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منابذہ سے روکا ہے. منابذہ کا مطلب نبذہ سے ہے, نبذہ کا مطلب ہوتا ہے پھینکنا. تو منابذہ کا کیا مطلب ہے کہ ایک اپنا کپڑا دوسرے کی طرف پھینکتا ہے اور دوسرا اس کی طرف, اور پھر یہی ان کے درمیان بیع قرار پاتی ہے, جبکہ دونوں صورتوں میں چیز کو غور سے دیکھا نہیں گیا ہوتا اور پوری طرح جانچ پڑتال نہیں کی گئی ہوتی. تو جو چیز جانچ پڑتال ہی نہیں ہوئی, اس کو دیکھا ہی نہیں گیا اور بغیر دیکھے صرف اس کو پھینک کر خرید لیا گیا, تو اس طرح کی تجارت سے منع کیا گیا. کیوں؟ اس لیے کہ ہو سکتا ہے وہی بات کہ دور سے ایک چیز کچھ نظر آتی ہو جس کی حقیقت کچھ اور ہو. وہ کہتے ہیں نا کہ ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی. اب اگر ایک شخص دور سے ایک بینگل کو دیکھے کہ جو چمک رہی ہے سونے کی طرح, اور وہ کہے کہ وہ فلانی مجھے دے دو کیا قیمت ہے, اور وہ اس کی مثلا سونے کی قیمت بتا دے, اور وہ شخص اسے لے کے گھر آ جائے اور گھر آ کے دیکھے یہ تو سونا نہیں تھا, میں تو کچھ اور ہی خرید کر لایا, اور پھر واپس جائے اس سے جھگڑنے لڑنے کے لیے اور فساد برپا کرنے کے لیے, تو اس قسم کی خرید و فروخت سے منع کیا گیا ہے. وہی طرح الرجل, اور وہ پھینکنا ہے کسی شخص کا ثوبہ اپنے کپڑے کو بالبیع بیع کے لیے, الی الرجل دوسرے شخص کی طرف, قبل ان یقلبہ اس سے پہلے کہ اسے الٹ پلٹ کے دیکھے, اور ینظر الیہ یا اس کی طرف نظر کرے. ونہا عن الملامسۃ, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ملامسہ سے بھی روکا ہے. والملامسۃ, اور ملامسہ کیا ہوتی ہے؟ لمس الثوب, کپڑے کو چھونا, لا ينظر الیہ اور اس کی طرف دیکھے نہ, یعنی صرف پوائنٹ آؤٹ کر دینا یا صرف ہاتھ لگا کے اسے اشارہ کر دینا کہ یہ چیز دے دیں, جبکہ اسے کھول کے یا اس کی اچھی طرح جھان پھٹک نہ کی گئی ہو. حدثنا قتیبۃ حدثنا عبد الوہاب حدثنا ایوب ان محمد ان ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال نہا عن لبستین, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو لباسوں سے روکا ہے, دو کپڑوں سے روکا ہے, اور یہ حدیث پیچھے گزر چکی ہے. ان یحتبی الرجل فی الثوب الواحد, کہ انسان اپنے آپ کو ایک کپڑے میں اس طرح لپیٹ لے, ثم یرفع علی منکبہ, پھر اس کو اپنے کندھے پہ ڈال لے, یعنی جس طرح ساڑی پہنی جاتی ہے, اور اس میں احتمال کیا ہے کہ اگر اس کے نیچے کچھ اور پہنا ہوا نہ ہو تو انسان اسے پہن کر ننگا ہو سکتا ہے. وہ ان بیعتینی, اور دو قسم کے بیع سے روکا ہے, اللماس والنباز, لماس یعنی ملامسہ اور نباز یعنی منابزہ, وہی قسم ہے جو پیچھے ہے. باب بیع المنابزہ وقال انس نہا عنہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم, منابزہ کی بیع نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بھی روکا ہے. حدثنا اسماعیل قال حدثنی مالک ان محمد ابن یحیٰ ابن حبان عن ابی الزناد عن الاعرج عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہا عن الملامسۃ والمنابزۃ. حدثنا عیاش بن الولید حدثنا عبد الاعلی حدثنا معمر عن الزہری عن عطاء ابن یزید عن ابی سعید رضی اللہ عنہ قال نہا النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن لبستین, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو لباسوں سے منع کیا ہے. وان بیعتین, اور دو تجارتوں سے یا دو بیعوں سے, الملامسۃ والمنابزۃ. باب النہی للبائع اللہ یحفل الابل والبقر والغنم وکل محفلۃ والمصرات التي سری لبنها وحقن فيه وجمع فلم يحلب اياما واصل التسريه حبس الماء يقال منه سريت الماء اذا حبسته. يحفل کا لفظ یہاں پہلے اچھی طرح سمجھ لیں, اور محفل اور مصرات یہ ایک ہی چیزیں ہیں. ہو
ہوتا یہ تھا کہ عربوں کے ہاں جب دودھ دینے والا جانور بیچا جاتا تو بیچنے سے کئی دن پہلے اس کا دودھ نہ نکالتے، اس کے نتیجے میں کیا ہوتا کہ جانور کے تھن بھاری ہو جاتے، اور خریدنے والے کو یہ دھوکہ ہوتا تھا کہ یہ جانور بہت دودھ دینے والا ہے۔ اب ہوتا یہ کہ ایک شخص دھوکے میں آ کے وہ چیز خرید کے گھر لے جاتا، وہ جانور مثلا گائے بھینس وغیرہ، جا کر وہ دودھ دوہتا تو ایک دفعہ تو دودھ خوب نکل آتا لیکن دوسری اور تیسری دفعہ میں کوئی دودھ نہ ہوتا خاص، یعنی بہت کم ہوتا اس کے مقابلے میں جو پہلی مرتبہ ہوا، تو یہ بھی ایک طرح سے دھوکا ہو گیا۔ یہ تمام اب بیع الغرر میں دھوکے کی قسموں میں آ رہی تجارت جو ہے، اب اس سے منع کیا گیا ہے۔ تو کیا ہے؟ باب النہی للبائع، بیچنے والے کو روکا گیا، اللہ یحفل الابل والبکر والغنم، کہ نہ دودھ روکے کس کا؟ اونٹ کا اور گائے کا اور بکری کا، وکل محفلت، اور ہر دودھ روکی ہوئی چیز، یعنی کوئی بھی چیز جس کا دودھ روک کے بیچا جائے اس کو تو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ والمسرات، مسرات بھی وہی ہے جس کے تھن میں دودھ روک دیا گیا اور بند کر دیا گیا، التی سری لبنہا، وہ جس کا دودھ روک دیا گیا، وحکم فیہ، اور اس میں بند کر دیا گیا، وجمع، اور جمع کر دیا گیا، فلم یحلب ایامن، اور کئی دن تک دودھ نہ دوہا گیا۔ واصل التسریہ، اور تسریہ کی اصل کیا ہے؟ حبس الماء، پانی کا روکنا، یعنی سواد رے یہ کا مطلب کیا ہے؟ پانی روکنا۔ یقال منہ سریت الماء، اسی سے کہا جاتا ہے کہ میں نے پانی کو روکا، اذا حبستہ، جب میں نے اس کو روک لیا یعنی حبس کر لیا۔ یعنی اس میں جو خریدنے والا ہے اس کے ساتھ ایک دھوکہ ہوتا ہے، اور اس قسم کے دھوکے سے عموماً عداوت اور بغض پیدا ہوتا ہے، معاشرے کے اندر بے چینی پیدا ہوتی ہے، اس لیے اس سے روک دیا گیا، یعنی اس چالاکی یا ہوشیاری یا عقل مندی کو پسند نہیں کیا گیا۔ اور اس کو آپ ہیلا بھی کہہ سکتے ہیں، مکر فریب بھی کہہ سکتے ہیں۔ حدثنا ابن بکیر، حدثنا اللیث، عن جعفر ابن ربیعہ، عن الاعرج، قال ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، لا تسر الابل والغنم، آپ نے فرمایا کہ اونٹ اور بکری کا دودھ تھن میں روک کر نہ رکھو، فمن ابتاعها بعد، اور جو کوئی اسے خرید لے، یعنی اگر کسی کو دھوکہ ایسا ہو جائے خرید چکا جانور اور بعد میں پتا چلا کہ یہ تو روکے ہوئے دودھ کا تھا، فانه بخير النظرين، تو اس کو اختیار ہے دو میں سے ایک چیز کا، بین ان یحتلبها، اس کے درمیان کہ وہ اس کے یعنی دوہ لے، ان شاء امسک، چاہے تو اسے روک لے، و ان شاء ردها، اور چاہے تو جانور لوٹا دے، و سا تمر، اور ایک سا کھجور بھی ساتھ دے دے۔ بات کو ذرا دوسری طرح سمجھنے کی کوشش کریں، آپ کو یاد ہوگا پیچھے آپ نے پڑھا کہ البیعان بالخیار ما لم یتفرقا، کہ خریدنے والا اور بیچنے والا دونوں کو اختیار اس وقت تک رہتا ہے جب تک کہ وہ جدا نہ ہو، یعنی بیچنے والا اسی جگہ پر بیچ کے واپس بھی لے سکتا ہے اور خریدنے والا خرید کے واپس سودا کر سکتا ہے اگر دونوں ایک ہی جگہ موجود ہوں، لیکن اگر وہ اپنے اپنے گھر چلے گئے اور گھر جا کے پھر کوئی نقص نظر آتا ہے تو وہ سودا واپس نہیں کیا جا سکتا۔ آپ کو یاد ہوگا آپ نے پڑھا تھا کہ اسے چاہیے تھا کہ وہ اسی جگہ پر اس کو اچھی طرح چھان پٹک کے دیکھ لیتا، لیکن یہاں اس گائے بکری بھیڑ اونٹنی کو واپس کرنے کی اجازت ہے کہ جس کو دھوکے کے ساتھ بیچا گیا، یعنی اس کا دودھ روک کر، اب یہ شخص گھر لے آیا اور پتا چلا کہ یہ تو دھوکا ہوا، اب اگرچہ وہ دونوں سودا ہو چکا اور اپنے اپنے گھر چلے گئے، لیکن یہاں اسلام خریدنے والے کو اجازت دیتا ہے کہ وہ چاہے تو اپنے پاس ہی رکھے، اب جو ہو گیا سو ہو گیا، اور چاہے تو اسے بیچنے والے کو واپس لوٹائے اور اس کے ساتھ ایک سا کھجور بھی دے دے۔ یہ کھجور کیوں دے گا ساتھ؟ اس لیے کہ اس نے اس کا جو دودھ نکال لیا، اس دودھ کے عوض وہ دودھ جو اس نے استعمال کیا اس کے عوض کھجور ساتھ دے دے اور وہ سودا واپس کر دے، اس سودے کو واپس لینا پڑے گا کیونکہ اس میں دھوکے کا احتمال تھا۔ وَيُذْكُرُ عَنْ أَبِي صَالِحٍ وَمُجَاهِدٍ وَالْوَلِيدِ بْنِ رَبَاحٍ وَمُوسَى بْنِ يَسَارٍ عَنْ أَبِي هُرَيْرَةَ عَنِ النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ سَاعَةَ تَمْرٍ وَقَالَ بَعْضُهُمْ عَنِ ابْنِ سِيرِينَ سَاعًا مِنْ طَعَامٍ، یعنی دوسری روایت میں کیا آتا ہے؟ سَاعًا مِنْ طَعَامٍ کا لفظ آتا ہے، یعنی غلے کا سا۔ وَهُوَ بِالْخِيَارِ ثَلَاثًا، اور اس کو تین دن تک اختیار ہے، یعنی کب تک وہ اپنا سودا واپس کر سکتا ہے؟ تین دن کے اندر۔ وقال بعضهم عن ابن سيرين سعا من تمر ولم يذكر ثلاثا، اور ایک اور روایت میں سعا من تمر تو آتا ہے لیکن تین دن کی بات نہیں آتی، والتمر اکثر، اور تمر جو ہے کھجور جو ہے یہ اکثر لوگوں نے روایت کی ہے، یعنی اکثر کی روایت میں کیا آتا ہے؟ کھجور ہی کا لفظ آتا ہے کہ دودھ اگر نکال لیا اور جانور واپس کرنا چاہتا ہے تو کھجور ساتھ ایک سا دے کے واپس کر سکتا ہے۔
حدثنا مسدد حدثنا معتمر قال سمعت ابي يقول حدثنا ابو عثمان عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال من اشترى شاة محفلة فردها فليرد معها سعا من تمر. ابن مسعود سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ جو کوئی ایسی بکری خریدے جس کے تھن میں دودھ روکا گیا ہو تو وہ اس کو کیا کر سکتا، فرد دہا، اسے پھیر دے. فلیرد معها سعا من تمر، تو چاہیے کہ پھیرے اس کے ساتھ یا لوٹائے اس کے ساتھ ایک سا کھجور کا بھی. ونہى النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا ہے کس بات سے، ان تلق البیوع، کہ ملاقات کی جائے بیوع یعنی بیع سے. وہ کس طرح، یہ بات بھی میں یہاں سمجھا دیتی ہوں کیونکہ یہ لفظ بھی بار بار آئے گا. ہوتا یہ تھا کہ اس زمانے میں مکہ کے اندر نہ تو کوئی چیز اگتی تھی نہ کوئی انڈسٹری تھی، اور یہی حالت اکثر علاقوں کی تھی عرب کے. وہاں پر کھانے پینے کی چیزیں، زندگی کی دیگر ضروریات جو کچھ بھی تھیں، وہ کہاں سے آتی تھیں، دوسرے علاقوں سے. قافلے آتے تھے، غلہ لے کر آتے تھے، کپڑا لے کر آتے تھے، اور آ کر اس بستی میں بیچ دیا کرتے تھے، بازار لگا کرتے تھے. یہ بالکل ایسے جیسے آپ کے اتوار بازار لگتا ہے. اور سبزی کہاں سے آتی ہے، مثلا ہری پور سے آتی، مری سے آتی ہے. اب اگر کوئی شخص شہر کے اندر رہتا ہے اور اسے مارکیٹ کا ریٹ پتا ہے، تو وہ جان کر جو گاڑی آ رہی ہے مثلا ہری پور سے اور ابھی اسلام آباد میں داخل نہیں ہوئی، تو ہائی وے پہ ہی اسے روک کے اس سے سودا کر لے، اور اس کو پتا ہے کہ اصل قیمت کیا ہے. آنے والے کو نہیں پتا اصل قیمت کا. ایسی تجارت سے منع کیا گیا ہے کہ جس میں بیچنے والے کو خبر نہ ہو کہ اصل بھاؤ کیا ہے. دوسری بات یہ کہ وہ اس سے مثلا سستا خرید لیتا ہے اور آ کے یہاں مہنگا بیچتا ہے، تو اس میں ایک قسم کا دھوکہ ہو گیا. تو تلق البیوع کا یہ مطلب بتایا گیا کہ جو بیع ہے اسے آگے جا کے ملنے سے روکا گیا ہے. حدثنا عبداللہ بن یوسف اخبرنا مالک عن ابی الزناد عن الاعرج عن ابی حریرۃ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تلق الرکبان، مت ملاقات کرو کس سے، قافلے والوں سے. راکب کی جمع ہے رکبان. ولا یبع بعضکم علی بیع بعض، اور نہ بیچے تم میں سے کوئی کسی اور کی بیع پر، یعنی کسی بیع پر بیع نہ کی جائے. یعنی ایک چیز جس کا سودا ہو چکا ہے، ایک دوسرا جا کے اس کے اوپر ایک اور سودا نہ کرے. اس سے کیا نقصان ہوگا کہ ایک جھگڑا پڑ جائے گا. ایک چیز جو کسی نے طے کر لی لینے کی اور ابھی اس نے مثلا وصول نہیں کی، مثال کے طور پر ایک دکاندار کے پاس یہ گھڑی رکھی ہوئی تھی، اس نے وہ گھڑی کسی کے ہاتھ بیچ دی. اس نے کہا اچھا رکھو میں ابھی آتا ہوں. اتنے میں ایک اور گاہک آتا ہے، وہ کہتا اچھا کتنے کی بیچی، اس نے کہا 10. اچھا مجھ سے 11 لے لو اور یہ مجھے بیچ دو. اب اگر یہ پہلے گاہک کو چھوڑ کر دوسرے گاہک کے ہاتھ بیچتا ہے تو اس کی اجازت نہیں ہے. جو چیز ایک دفعہ جس کا سودا ہو گیا، جس طرح وہ کہا نا نکاح کے پیغام پہ پیغام مت بھیجو، تو اسی طرح جہاں سودا ہو گیا پھر اس سودے پہ دوسرا آ کے سودا نہیں کر سکتا، کیونکہ اس سے پہلے گاہک کی حق تلفی ہو جائے گی. ٹھیک ہے. ولا تناجشو، اور تناجش نہ کرو. نجش، نجش کا لفظ پہلے بھی گزر چکا ہے، دوبارہ سن لیں. نجش ہوتا ہے مثلا ایک شخص خود سامان خریدنا نہیں چاہتا، کوئی ارادہ نہیں اس کا، لیکن اس لیے قیمت بڑھاتا ہے، بولی دیتا ہے تاکہ دوسرے زیادہ قیمت دیں. یا بائیں بیچنے والا مشتری خریدنے والے کو یوں کہے کہ یہ چیز میں نے اتنے میں خریدی ہے، جبکہ وہ جھوٹ ہو. مثلا آپ کئی دفعہ جاتے ہیں کوئی چیز خریدنے لگتے ہیں تو وہ کہتا ہے جی 40 روپے کی، آپ کہتے ہیں نہیں 20 کی دے دو، کہتا ہے جی اتنے کی تو خرید بھی نہیں، کہتا ہے نا اتنے کی تو خرید بھی نہیں، حالانکہ خرید اس سے بھی کم کی ہوتی. تو یہ کہنا کہ اتنے کی خرید نہیں، اور اگر اس میں جھوٹ ہو تو یہ چیز منع ہے، یہ بھی دھوکے کی ایک تجارت ہے، یہ نہیں ہونی چاہیے. تو یہ نجش ہوتا ہے. یعنی ویسے تو پیچھے آپ دیکھیں کہ نیلامی کی اجازت دی گئی، بیع المزایدہ کا لفظ آپ نے پڑھا تھا اگر آپ کو یاد ہو، تو اس میں وہ حرج نہیں سمجھتے تھے، جبکہ جتنے لوگ بولی دے رہے ہیں وہ سب خریدنے کے ارادے سے آئے ہوں، اور اگر وہ خریدنے کے ارادے سے نہیں آئے، صرف قیمت بڑھانے کے اس میں آئے ہیں یا ایک کھیل تماشے کے طور پر آئے ہیں، تو اس بات کی اجازت نہیں دی گئی، اسے نجش کہا گیا. اب آپ ویسے تو یہ بازار کی باتیں ہیں، تجارت کی باتیں ہیں، لیکن آج کے دور میں خواتین بھی کچھ اس میں پیچھے نہیں، اور بلکہ بازار تو اب خواتین ہی سے آباد ہیں، تو اس لیے
آپ سب کو بھی یہ باتیں معلوم ہونا چاہیے، اور کبھی بھی انسان لا علمی میں ایسا غلط کام نہ کرے کہ جس میں لقمہ حرام انسان کی طرف چلا جائے، کیونکہ عبادات کے قبول ہونے کا انحصار رزق حلال پر ہے. اور اس قسم کے دھوکے اور فریب کی باتیں جو ہیں، اگرچہ وہ بہت چارمنگ لگتی ہیں اور بہت اس میں اٹریکشن ہے، لیکن اسلام نے اس سے منع کیا ہے. اور پھر ہمارے ہاں تو چونکہ اصل غرض اور نیت کیا ہے کہ روپیہ کمانا ہے، جس مرضی طریقے سے آئے، جس طرح چاہو کسی کو ڈوش دو، تو یہ اسلامی اخلاق اور طرز عمل نہیں ہے. اس لیے یہ باتیں آپ کو بھی اچھی طرح معلوم ہونی چاہیے. یعنی نجش کا آپ سمپلی یہ کہہ سکتے ہیں کہ بلا ارادہ خرید کسی چیز کی قیمت بڑھانا، یہ اس کی تعریف ہے. ولا تناجشو، اور نجش نہ کرو. ولا یبع حاضر لباد، اور حاضر یعنی کسی شہر کا رہنے والا نہ بیچے کس کو، لباد باہر والے کے مال کو، یعنی باہر سے جو آ رہے ہیں لوگ قافلے، جیسے وہ میں نے سبزی کی مثال دی کہ دوسرے شہر یا گاؤں سے آتی ہے، اور شہر میں داخل ہونے سے پہلے ہی کوئی شہر کا شخص شہر سے نکل کے باہر جا کے بستی کی حدود سے باہر ہی وہ خرید و فروخت وہاں شروع کر دے، تو اس سے روکا گیا. ولا تسر الغنم، اور بکریوں کا دودھ تھن میں مت روکو. ومن ابتاعها، اور جس نے اس کو خرید لیا، فہو بخیر النظرین، تو اس کو دو باتوں میں سے ایک کا اختیار ہے، بعد ان یحتلبها، اس کے بعد کہ وہ اس کو دوہ لے، ان ردیہا امسکہا، اگر اس پہ راضی ہو تو اسے روک لے، و ان سخطہا، اور اگر ناراض ہو اس پر یعنی راضی نہیں ہے، ردہا، تو اس کو واپس کر دے، وسع من تمرن، اور اس کے ساتھ ایک سا کھجور بھی لوٹانی ہوگی. باب، ان شاء رد المسرات، اگر چاہے تو مسرات یعنی وہ بکری جس کا دودھ روکا گیا ہو اس کو واپس لوٹا دے، وفی حلبتہا، اور اس کے دوہنے میں سا ان من تمرن، ایک سا کھجور دینی ہوگی. یہ بات پیچھے بھی گزر چکی. حدثنا محمد ابن عمرو، حدثنا المکی، اخبرنا ابن جریج قال اخبرنی زیاد ان ثابتا مولا عبد الرحمن ابن زید اخبره انه سمع ابا هريره رضی اللہ عنہ یقول قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اشترى غنما مسراتا، جس نے دودھ روکی ہوئی بکری خریدی، فاحتلبها، پھر اس کو دوہ لیا، فان رضیها، تو اگر وہ راضی ہو اس پر، امسکها، اسے روکے رکھے، وان سخطها، اور اگر ناراض ہو اس پر، ففی حلبتها سا من تمر، تو دودھ کے دوہنے کے بدلے ایک تمر کھجور دے دے. باب، بیع العبد الزانی، زنا کرنے والے یا زانی غلام کی تجارت یا بیع. وقال شریح ان شاء رد من الزنا، اگر وہ چاہے تو لوٹا دے، پھیر دے، من الزنا، زنا کی وجہ سے. یعنی پھر وہی بات یاد رکھیں کہ جب ایک دفعہ کسی چیز کی تجارت ہو جائے، سودا طے پا جائے، تو سودا پھر واپس نہیں لوٹایا جا سکتا. لیکن اگر کسی نے غلام خرید، اب چونکہ غلاموں کی خریداری تو ہے نہیں، لیکن ایک بات سمجھنے کی ہے، سمجھ لیں، کئی اور جگہ تفسیر پڑھتے ہوئے آپ کو یہ بات فائدہ دے گی. اگر کسی نے ایسا غلام خرید لیا لیکن وہ غلام جو ہے اخلاقی عیب میں مبتلا ہے، جس طرح دودھ روکی ہوئی بکری ایک عیب میں مبتلا تھی، وہ دودھ دیتی نہیں تھی یا کم دیتی تھی، اور بظاہر اس کا عیب چھپا کے اسے بیچ دیا گیا، تو وہ واپس ہو سکتا ہے سودا. اسی طرح وہ غلام یا لونڈی جس کے اندر یہ عیب نکل آئے، تو اس کا بھی سودا واپس کیا جا سکتا ہے. حدثنا عبد الله بن يوسف حدثنا الليث قال حدثني سعيد المقبري عن ابيه عن ابي هريره رضي الله عنه انه سمعه يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم اذا زنت الامه، جب زنا کرے کوئی لونڈی، فتبين زناها، پھر اس کا زنا واضح ہو جائے، فليجلدها، چاہیے کہ اسے کوڑے لگائے، ولا يسرب، اور نہ ڈانٹے اور نہ جھڑکے، یعنی حد حد ہے، پھر حد جاری کرنے کے بعد اس کو تان و تشنیع کی ضرورت نہیں. ثم ان زنت، پھر اگر دوبارہ زنا کرے، فلیجلدھا، پھر اس کو کوڑے لگائے، ولا یسرب، اور نہ جھڑکے. ثم ان زنت الثالثہ، پھر اگر تیسری مرتبہ ایسا ہی کرے، فلیبعھا، چاہیے کہ اس کو بیچ ڈالے، ولو بحبل من شعر، خواہ وہ بالوں کی رسی ہی کے بدلے کیوں نہ ہو. حدثنا اسماعیل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله عن ابي هريره وزيد بن خالد رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن الامة اذا زنت، آپ سے پوچھا گیا اس لونڈی کے بارے میں جو زنا کرتی ہو، ولم تحسن، اور محسنہ نہ ہو، یعنی اپنی عزت عصمت کی حفاظت نہ کرے. قال ان زنت فجلدوها، فرمایا کہ اگر وہ زنا کرے تو اس کو کوڑے لگاؤ. ثم ان زنت فجلدوها، پھر زنا کرے تو کوڑے لگاؤ. ثم ان زنت فبیعوها، پھر اگر زنا کرے تو اسے بیچ ڈالو. ولو بدفیرن، خواہ بالوں کی ایک رسی کے بدلے ہی کیوں نہ ہو.
قال ابن شہاب لا ادری ابعد الثالث او الرابع. ابن شہاب کہتے ہیں میں نہیں جانتا کہ اس روایت میں تین مرتبہ زنا کے بعد یا چار مرتبہ کے بعد کی بات ہے. باب الشراء والبيع مع النساء, عورتوں کے ساتھ خرید و فروخت کرنا. اب یہاں ایک بہت اہم مسئلے کی بات ہو رہی ہے, اور وہ یہ ہے کہ کیا ایک تجارت مرد اور عورت کے درمیان طے پا سکتی ہے؟ کیا مرد اور عورت باہم ایک دوسرے سے کوئی تجارتی کانٹریکٹ کر سکتے ہیں؟ کیا لین دین کر سکتے ہیں؟ کیا خرید و فروخت کر سکتے ہیں؟ کیا عورت بزنس کر سکتی ہے؟ کیا عورت کوئی چیز بیچ رہی اور مرد اس سے خرید لے تو وہ تجارت حلال ہوگی؟ ہاں؟ یہ اس کے بارے میں ہے. حدثنا ابو الیمان اخبرنا شعیب عن الزہری قال عروۃ بن الزبیر قالت عائشة رضی اللہ عنہا دخل علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس تشریف لائے, فذکرت له, تو میں نے ان کے سامنے ذکر کیا. کس چیز کا ذکر کیا؟ وہ بریرہ کے خریدنے کا. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اشتری, اسے خرید لو, واعتقی, اور آزاد کر دو. فانما الولاء, تو بے شک ولا جو ہے لمن اعتقا, اس کے لیے ہے جو آزاد کر دے. اب ولا کیا ہوتی؟ مولا آزاد کردہ غلام ہوتا ہے. یعنی اسلام نے جب غلام آزاد کرنے کا حکم دیا تو بہت سے لوگوں نے غلام خرید خرید کے آزاد کر دیے. مثال کے طور پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت بلال کو خرید کر آزاد کیا تھا. عموماً یہ جو غلام ہوتے تھے, یا تو یہ پکڑے ہوئے لوگ تھے, یا جنگ میں پکڑے ہوئے, دور جاہلیت میں غارت گری کے نتیجے میں پکڑے ہوئے لوگ آتے تھے. اب ان کے اپنے رشتہ دار اور اہل و عیال اور وہ سب تو کہیں پیچھے ہوتے تھے, کسی کو پتہ نہیں ہوتا تھا. اب ایک ایسا شخص کہ جس کا کوئی رشتہ دار نہیں, تو اس کا رشتہ دار کون ہوگا, اور اس کا والی وارث کون ہوگا, اور خصوصی طور پر اس معاشرے میں کہ جہاں مضبوط خاندانی نظام تھا, قبائلی نظام تھا, وہاں پر کوئی شخص تنہا نہیں رہ سکتا تھا. ہر شخص کے لیے ضروری تھا کہ اس کی کوئی برادری ہو, سخت برادری سسٹم تھا. اب ایسے میں ایک غلام جو پہلے تو کسی کی ملکیت تھا, پھر دوسرے نے پکڑ کے اسے خرید کے آزاد کر دیا, تو وہ آزاد کدھر گھومتا پھرے؟ وہ تو ہو سکتا ہے کہ معاشرے کے لیے ایک نقصان دہ چیز ہو جائے. کیونکہ ہوتا یوں تھا کہ جب کوئی شخص غلط کرتا تو پورا خاندان اسے گھیر لیتا اور غلط نہ کرنے دیتا. آپ دیکھیں کہ ہمارے یہاں بھی پہلے طلاق کا ریٹ بہت کم تھا. کیوں؟ اگر لڑکی یا لڑکا کوئی بگاڑ پیدا کرنے کی کوشش کرتے تو خاندان گھیر لیتا تھا. لیکن اب نہ کسی کی شرم ہے نہ حیا ہے, جو جس کا دل چاہے کرے. اس زمانے میں جو غلام ہوتے تھے ان کو یوں اگر کوئی آزاد کر دے تو وہ بالکل آزاد نہیں رہ سکتے تھے, انہیں بھی کسی کے ساتھ تعلق رکھنا تھا. اب اسلام نے ایک اصول طے کر دیا کہ اس غلام کا جو کہ آزاد ہو گیا, اب تعلق کس کے ساتھ ہوگا؟ کیا بیچنے والے کے ساتھ ہوگا یا اس کے ساتھ جس نے اسے خرید کر آزاد کیا؟ تو اسلام نے بتایا کہ حق کے ولا اس کے لیے ہے جو خرید کر آزاد کرے. الولاء لمن اعتقا, ولا اس کے لیے ہے جو آزاد کرے گا. ولا دراصل ایک حق ہے جو آزاد کرنے والے کو اپنے آزاد کیے ہوئے غلام یا لونڈی پر حاصل ہوتا ہے. یعنی اگر وہ لونڈی مر جائے یا غلام مر جائے جس کو آزاد کیا گیا تھا, اور اس کا مال ہو, تو وارث کون ہوگا؟ ہو سکتا ہے اس کے بچے پیدا ہو چکے ہوں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جس نے آزاد کیا اس کو بھی ورثے میں سے حق ملے گا. یہ اسلام نے اس کے اس احسان کا بدلہ اس کو یہ دیا آزاد کرنے والے کے, یعنی دنیا میں جو جزا دی وہ یہ کہ وہ اس کے نام کے ساتھ منسوب ہوگا. اگر وہ مر گیا تو اس کی وراثت میں سے یہ بھی حصے دار ہوگا, حقدار ہوگا. تو عرب جو تھے وہ اس حق کو بیچ ڈالتے تھے یا ہبہ کر دیتے تھے, تو اسلام نے اس حق کو بیچنے سے منع کیا. آپ نے فرمایا کہ فَإِنَّمَ الْوَلَاءُ, کہ حق کے ولا کس کے لیے ہے؟ لمن اعتقا, اس کے لیے جو آزاد کرے. ثم قام النبی صلی اللہ علیہ وسلم, پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے, من العشیہ, شام کے وقت, فاثنا علی اللہ بما ہوا اہلہ, پھر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کی, یعنی مراد یہ ہے کہ خطبہ دیا. ثم قال, پھر فرمایا, ما بال اناس, لوگوں کا کیا حال ہے, یشترطون شروطن, ایسی شرطیں رکھتے ہیں, لیس فی کتاب اللہ, جن کا ذکر اللہ کی کتاب میں نہیں. یعنی یہ تو دور جاہلیت کی بات ہے, اللہ کی کتاب میں یہ شرط نہیں ہے. من اشترط شرطا لیس فی کتاب اللہ, اور جو کوئی ایسی شرط رکھے جو اللہ کی کتاب میں نہیں ہے, فہو باطل, تو ایسی شرط کیا ہے؟ باطل ہے. و ان اشترط مئت شرط, خواہ وہ سو شرطیں ایسی کیوں نہ رکھ دے, شرط اللہ احق و اوثق, جو اللہ کی شرط ہے وہ زیادہ اس بات کی حقدار ہے کہ اسے پورا کیا جائے اور زیادہ مضبوط تر ہے. اب یہاں پر جھگڑا کیا تھا کہ جس پر آپ نے خطبہ دیا, اس کا پیچھے بھی ذکر چکے گزر چکا ہے, آگے بھی ذکر آئے گا,
جھگڑا یہ تھا کہ بریرہ جن کی لونڈی تھی وہ یہ چاہتے تھے کہ حضرت عائشہ چاہے خرید کر اس کو آزاد کر بھی دیں، لیکن حق کے ولا حضرت عائشہ کے نام نہ ہو، وہ بیچنے والوں کے نام ہو۔ تو یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو شرط لگا رہے تھے وہ لوگ، اس شرط کو فاسد قرار دیا اور کہا کہ یہ شرط درست نہیں ہے۔ لیکن امام بخاری اس پوری حدیث کو کس باب کے نیچے لائے ہیں کہ عورت خرید بھی سکتی ہے، بیچ بھی سکتی ہے، آزاد بھی کر سکتی ہے، یعنی وہ اپنا بزنس کرنے میں خود مختار ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ یہ اسلام کی 1400 سال پہلے کی عورت کو دی ہوئی آزادی ہے کہ وہ اپنے نام سے ٹرانزیکشنز کر سکتی ہے، لین دین کر سکتی ہے، خرید و فروخت کر سکتی ہے، اپنے نام کوئی پراپرٹی رکھ سکتی ہے، اور اسی طرح عورت کی بھی میراث قابل تقسیم ہوتی ہے۔ جبکہ اس صدی کے شروع میں یا پچھلی صدی کے اخیر میں ویسٹ میں یہ حقوق عورت کو دیے گئے ہیں اور اب بھی پوری طرح نہیں دیے گئے۔ ہندوستان میں صرف 1956 میں یہ حق دیا گیا ہے۔ حدثنا حسان ابن ابی عباد حدثنا حمام قال سمعت نافع ان يحدث عن عبد الله ابن عمر رضی اللہ عنہما ان عائشہ رضی اللہ عنہا ساومت بریرہ، ساومت صوم سے جس کا مطلب ہے نرخ چکانا، یعنی سودا کرنا۔ فخرج الی الصلاۃ، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے گئے، یعنی جب وہ سودا چکا رہی تھی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز کو چلے گئے۔ اس سے ایک اور بات پتہ چلتی، وہ یہ کہ یہ سودا تنہا کس نے چکایا تھا؟ حضرت عائشہ نے چکایا تھا۔ اس کے لیے کوئی شرط نہیں تھی کہ حضور ساتھ شامل ہوں تو سودا ہوگا، ورنہ نہیں۔ پھر کیا ہوتا، فخرج الی الصلاۃ فلما جاء، پھر جب آپ واپس آئے، قالت کہنے لگی انہم ابو ان یبیعوها، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عائشہ خبر دیتی ہیں کہ انہوں نے انکار کر دیا ہے کہ اس کو بیچیں، الا مگر ان یشترط الولا، وہ ولا کی شرط لگاتے ہیں کہ ولا ان کے پاس ہی رہے گی۔ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الولاء لمن اعتق، ولا تو اس کا حق ہے جو آزاد کرے۔ قلت لنافع حرا کان زوجها او عبدا، میں نے نافع سے کہا کیا آزاد تھا اس کا شوہر یا غلام تھا؟ فقال ما یدرینی، تو کہتے ہیں یہ نہیں مجھے پتا کہ وہ کیا تھا۔ باب هل یبیع حاضر لباد، کیا بستی والا باہر والے کا مال بیچ سکتا ہے؟ بغیر اجر، بغیر اجرت کے۔ وهل یعینه، کیا وہ اس کی مدد کر سکتا ہے؟ او ینصحه، یا اسے خیرخواہی کر سکتا ہے، اسے نصیحت کر سکتا ہے۔ یہ وہی پھر مثال ذہن میں لائیں کہ ابھی ٹرک ہائی وے پر ہے اور یہاں سے کوئی شخص پہنچ جاتا ہے اور جا کے اسے بتاتا ہے کہ دیکھو فلاں مارکیٹ اسلام آباد کی جو ہے اس میں یہ ریٹ ہے، فلانے میں یہ، فلانے میں یہ، تو کیا یہ مشورے اسے باہر نکل کے دے سکتا ہے؟ کیا اس کی خیرخواہی کر سکتا ہے؟ یا یہ کہ اسے کہتا ہے کہ چلو میں تمہیں وہ رستہ دکھاتا ہوں، وہ بازار بتاتا ہوں کہ جہاں تمہیں بہت سا فائدہ ہو جائے گا، تو کیا اس کو یہ اجازت ہے کہ وہ ایسا کرے؟ وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا استنصح احدکم اخاہ، کہ جب کوئی خیرخواہی کرنا چاہے تم میں سے کوئی ایک اپنے بھائی کی، فلینصح لہ، تو چاہیے کہ اس کے لیے خیرخواہی کرے۔ یعنی وہاں جا کر اسے ایسے مشورے دینے میں کوئی حرج نہیں اگر خیرخواہی ہو۔ ہاں یہ الگ بات ہے کہ الٹی بدخواہی ہو، اس کو دھوکا فریب دے رہا ہو کہ مثلا اس کا اپنا مال کسی ایک بازار میں پڑا اور وہ چاہتا ہے کہ وہ وہاں بکے اور وہ آنے والے کو ادھر سے روکنا چاہتا ہے اور اسے دھوکے سے کسی اور طرف بھیج رہا ہے، تو یہ تو خیرخواہی نہیں ہوگی۔ لیکن ہاں اگر حقیقی معنوں میں اسے فائدہ پہنچانا چاہتا ہے تو اس سے کوئی حرج نہیں ہے۔ ورخص فیہ عطا، تو اس معاملے میں عطا بن ابی رباح نے رخصت دی ہے، فقیہ تھے، ان سے پوچھا گیا ہوگا تو انہوں نے اس کی اجازت دی۔ حدثنا علی بن عبداللہ حدثنا سفیان عن اسماعیل عن قیس قال سمعت جریرا رضی اللہ عنہ یقول بایعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے بیعت کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے علی شہادت اللہ الہ الا اللہ، اس بات کی گواہی پر کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں، وان محمد الرسول اللہ، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، و اقام الصلاۃ، اور نماز قائم کرنا، و ایتاء الزکات، اور زکات ادا کرنے پر، و السمع، اور سننا، و الطاعۃ، اور اطاعت، کس کی بات سننا، یعنی امیر کی بات سننا اور اس کی بات کو مان لینا، و النصح لکل مسلم، اور ہر مسلمان کی خیر خواہی کرنا۔ تو یہ حدیث کیا بتاتی ہے کہ اگر کوئی شخص بستی کا رہنے والا، شہر کا رہنے والا باہر سے آنے والے اجنبی کی خیرخواہی رستے میں کرتا ہے یا اسے مشورہ دیتا ہے، جیسے آپ نے کئی دفعہ دیکھا ہوگا کہ ایک گاڑی جا رہی ہوتی ہے اور ایک آ رہی ہوتی ہے تو وہ اسے روک کے کہتا ہے وہ آگے ٹریفک بلاک ہے، ادھر سے مت جاؤ، مثال کے طور پر، تو یہ خیرخواہی کی اس نے یا بتایا، تو ایسی خیرخواہی جو ہے اگر کوئی بزنس پوائنٹ آف ویو سے ہو تو بھی بہتر ہے۔ یا بعض اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو مال خریدنے بیچنے والے ہوتے ہیں وہ راستے میں ایک دوسرے سے بات چیت کرتے چلے جاتے ہیں، اچھا فلاں لے گا کیا بھاؤ ہے فلاں، تو وہ اب بتانے والا کیا بتا سکتا ہے یا اس کا بھی اطلاق اس پر ہوگا کہ بستی سے باہر ڈیل ہو رہی ہے؟ تو اس میں یہ کہ خیرخواہی کے جذبے سے کیا جا سکتا ہے۔
کسی بھی چیز کو اسلام نے منع کب کیا ہے؟ جب دو فریق میں سے کسی بھی ایک کا نقصان ہو یا کسی بھی ایک کو دھوکا ہو رہا ہو. حدثنا سلط بن محمد حدثنا عبد الواحد حدثنا معمر عن عبد الله بن طاووس عن ابيه عن ابن عباس رضی اللہ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا تلقوا الرقبان, قافلوں سے مت جا ملو. اسی لیے وہ شک پیدا ہونا کہ خیر خائی کے لیے بھی مل سکتے ہیں کہ نہیں, کیا بالکل مطلقاً ملاقات حرام ہے یا کسی چیز میں جائز بھی ہے. تو یہاں پر چونکہ ایک ایسی بات تھی جو بغیر کسی شرط کی تھی, تو اس سے لوگوں کے دل میں شک پیدا ہوا. تو آپ نے فرمایا کہ قافلوں سے مت جا ملو. ولا یبیع حاضر لباد, قال قلت لابن عباس ما قوله لا یبیع حاضر لباد, کہ اس بات کا کیا معنی ہے کہ کوئی جو شہر کا رہنے والا ہے وہ نہ بیچے باہر سے آنے والے کے مال کو. قالا, تو وہ کہتے ہیں کہ اس کا معنی یہ کہ لا یکون لہ سمسارن, وہ اس کا دلال نہ بنے, یعنی دلالی نہ کرے, کیونکہ دلالی کرنے میں وہ ادھر سے بھی پیسے وصول کرے گا اور دوسری طرف مسلمانوں کو جو بستی والے ہیں شہر میں رہنے والے ہیں ان کو بھی نقصان پہنچے.